دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں, امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. اگر اب تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے چینل کو سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو شیئر کریں تاکہ آپ کی بھرپور مدد کی جا سکے. آج جو میں آپ کے ساتھ وظیفہ لے کر آئی ہوں بہت پیارا ہے. بہت سے لوگوں کی فرمائش پر یہ وظیفہ آپ کے ساتھ شیئر کیا جا رہا ہے. آج وظیفے کی بات سے پہلے میں آپ کو ایک بات کہوں گی کہ جب بھی وظیفہ کریں تو شریعت کا لحاظ رکھ کے کریں. گناہ کا کوئی کام ایسا نہ کریں وظیفے میں, عمل میں کوئی ایسا گناہ کا, اللہ پاک سے گناہ کی دعا بھی نہ کریں, ٹھیک ہے نا؟ نہیں تو اللہ پاک ناراض ہو جائیں گے اور پھر آپ کی کوئی دعا بھی قبول نہیں ہوگی. 21 دن کا یہ عمل میں آج آپ کو بتاؤں گی, شوہر کے لیے بھی ہے اور اگر آپ کا کوئی پیارا آپ سے دور ہے, ناراض ہے, اس کے لیے بھی یہ عمل ہے. آپ کسی بھی طرح یہ عمل الحمدللہ کر سکتے ہیں. اور آپ کو زندگی میں ایک ہی مرتبہ یہ عمل کرنا پڑے گا, پھر کوئی بھی عمل نہیں کرنا پڑے گا. یہ ایک ہی آپ کے لیے کافی ہے. اتنی محبت اس عمل سے پیدا ہوتی ہے کہ آپ کی سوچ ہے, اس عمل سے آپ سے محبت بڑھتی ہے. اور اگر اس عمل کو طریقے سے کیا جائے تو الحمدللہ اللہ کے کرم سے بہت نایاب یہ عمل ہے اور بہت لاجواب ہے. عروج ماہ کو آپ نے, جیسے اسلامک مہینے کی پہلی جو پہلا دن ہوتا ہے نا, وہ آپ نے لینا ہے. عروج ماہ کی آپ نے پہلی تاریخ کو یہ شروع کرنا ہے. باوضو آپ اپنے بستر پر بیٹھ کر سونے سے پہلے آپ نے یہ عمل کرنا ہے. خواہ آپ کا بستر زمین پہ ہو, چارپائی آپ پر ہو یا بیڈ پر ہو, ہر صورت میں یہ عمل جو ہے پڑھا جا سکتا ہے, آپ کر سکتے ہیں. بستر پاک ہونا چاہیے, یہ شرط ہے. بستر کی جو چادر ہے وہ بھی پاک ہو اور آپ کے کپڑے شپڑے جو ہیں وہ بالکل پاک ہو, آپ باوضو ہو, پھر یہ عمل آپ نے کرنا ہے اور پھر آپ اس عمل کا اثر دیکھیے گا. اول آخر 11 مرتبہ آپ نے درود شریف پڑھنا ہے. اس وقت جب آپ درود شریف پڑھ رہے ہو نا, تو تصور میں آپ نے جیسے آپ طالب ہیں نا, آپ کسی کو طلب کر رہے ہیں, کسی کے لیے محنت کر رہے ہیں, کسی سے آپ اپنے لیے دعا کر رہے ہیں اللہ پاک سے, اور کسی کے لیے آپ چاہتے ہیں کہ اس کے دل میں آپ کے نام کی محبت بڑھ جائے. وہ آپ سے ناراض ہے یا آپ سے دور ہے یا وہ آپ کا کہنا نہیں مانتا, کوئی آپ کا عزیز ہے یا کوئی آپ کے ساتھ جو بہت قریبی رشتہ ہے جو آپ سے ناراض ہے, اس کے لیے یہ آپ نے عمل کرنا ہے. ناجائز عمل کا استعمال نہ کریں, ٹھیک ہے, یہ گناہ ہے. جب تک اللہ کی ذات دلوں کو نہیں جوڑتی تب تک آپ کتنا بھی کوئی عمل کریں, پڑھائی کریں, وہ نہیں جوڑ سکتی. اللہ کو منانے کا طریقہ انسان کو آنا چاہیے, اور جب تک آپ اللہ کو منائیں گے نہیں تو آپ کی کوئی دعا بھی قبول نہیں ہوگی. درود شریف پڑھا کریں, زیادہ سے زیادہ استغفر اللہ کیا کریں, اور وظیفے سے پہلے اور آخر میں درود شریف کا ضرور جو ہے اپنا معمول بنا لیں, ٹھیک ہے. وظیفہ آپ کو صرف اور صرف 3 دن کرنا ہے, ٹھیک ہے. اگر آپ کو زیادہ اثر محسوس ہوتا ہے یا ایسا ایسا اثر پڑ رہا ہے اس بات میں, تو آپ وظیفے کو 7 دن تک بھی لے جا سکتے ہیں. بے شک اگر کوئی شوہر کی وجہ سے پریشان ہے یا شوہر کی اس کو پریشانی ہے, تب بھی اس کا تصور بھی بنا کر کر سکتی ہے. اور اگر تو دیکھیں, اگر شوہر کا یہ مسئلہ ہے کہ شوہر عزت نہیں کرتا, شوہر ناراض ہے, خواتین کے لیے پہلے میں آپ کو بتاتی ہوں, تو ان بہنوں کو چاہیے کہ پانی لے لیں, تو پانی پاس رکھ لیں تو تب تک دم کر لیں, ٹھیک ہے. اب آپ اول آخر درود شریف کے درمیان آپ پڑھیں گے کیا, 313 مرتبہ صرف اور صرف آپ نے بسم اللہ شریف پڑھنی ہے. 313 مرتبہ بسم اللہ شریف پڑھنی ہے, ٹھیک ہے. یہ آپ نے اول آخر درود شریف کے ساتھ بیٹھ کے پڑھ. اچھا, آپ نے کیا کرنا ہے, پانی لے لینا ہے, ٹھیک ہے. پانی کے ایک گلاس کے اندر آپ نے مطلب اتنا پانی لیں کہ آپ
تھوڑا سا آپ پی لیں، تھوڑا سا آپ کے میاں پی لیں، ٹھیک ہے، وہ بھی پی سکتے ہیں. آپ نے بسم اللہ پڑھ کے پانی پہ دم کرنا ہے، وہ پی لیں. اگر آپ کے شوہر آپ سے ناراض ہیں، دور ہیں، آپ سے نہیں بات کرتے، آپ نے بسم اللہ کا نقش ایسے پوری بسم اللہ لکھ کے نا، بسم اللہ الرحمن الرحیم لکھ کر اپنے سیدھے بازو پہ باندھ دینا ہے. پہلے چاند کی رات کو باندھنا ہے، یعنی کہ اسلامی مہینے کا حساب رکھ لیجیے گا تو پہلی تاریخ کو آپ نے یہ عمل کرنا ہے. بازو پہ باندھ دیں، یقین مانے 7 دن ہی ہو گیا آپ کا میاں آ جائے گا، ٹھیک ہے. ساتھ میں یہ عمل بھی کریں، ساتھ میں بسم اللہ شریف کا جو ہے نقش جیسے میں نے آپ کو بتایا لکھ کر آپ نے بازو پہ باندھ لینا ہے. اب آپ نے 313 مرتبہ بسم اللہ والا حضور شریف کے ساتھ آپ نے پڑھ لی، ان کی جو ہے چہرے مبارک پر اگر آپ کے پاس کوئی تصویر ہے تو اس پہ بھی دم کر سکتے ہیں. پانی پاس ہے، ناراض ہیں تو پانی پلا سکتے ہیں. اگر آپ کے شوہر آپ سے دور ہیں، تصویر پہ بھی دم کر سکتے ہیں، غیبی دم بھی کر سکتے ہیں، تصور کر کے بھی دم کر سکتے ہیں. آپ طالب ہیں، وہ مطلوب ہیں، ٹھیک ہے. اب آ جاتا ہے طالب اور مطلوب. طالب طلب کرنے والا، مطلوب جس کو طلب کیا جائے، ٹھیک ہے. اب آپ اپنے کسی پیارے کے لیے اس طرح کر رہے ہیں تو اس کا بھی بازو پہ پہلے نقش بنا کر باندھ لیں، بسم اللہ لکھ کر بازو پہ کپڑے میں لپیٹ کر اس کو لیمینیشن شاپر میں یا کسی میں لپیٹ کر اس کو بازو پہ آپ کپڑے سے باندھ لیں. باندھنے کے بعد آپ بے شک بازو بند بھی بازار سے بنوا سکتے ہیں، کسی جیسے جوتی بنانے والا شاپ ہوتی ہے وہاں سے بن جاتا ہے بازو بند، ربڑ کا بنتا ہے تو وہ بنوا سکتے ہیں. وہ آپ جب آپ کا کام ہو جائے وہ بازو بند پانی میں بہا دیں. انشاءاللہ جس کے سامنے جس کو بھی آپ طلب کرنا چاہتے ہیں، بسم اللہ جب آپ پڑھتے ہو اول آخر جوشی کے ساتھ 313 مرتبہ آپ بسم اللہ پڑھو گے نا، آخر میں نام لے کے دعا کر دیجئے گا، بازو پہ لا پہلے باندھ لیجئے گا بسم اللہ شریف کو، انشاءاللہ انشاءاللہ 3 سے 7 دن کے اندر آپ کا مقصد پورا ہو جائے گا. اللہ سے کہ دل سے دعا کریں، گڑ گڑا کے دعا کریں انشاءاللہ. اگر زیادہ سے زیادہ محبت چاہیے 7 دن کریں، اس سے بھی زیادہ اور پوری زندگی ختم نہ ہونے والی محبت چاہیے تو پھر 21 دن تک یہ اپنے بازو پہ بسم اللہ کو باندھے رکھیں. ہر مقصد میں کامیابی ہوگی، مجرب بھی ہے، آزمودہ بھی ہے، اور میں نے ماشاءاللہ کئی لوگوں کو دیا ہے الحمدللہ، اللہ کا شکر ہے کہ کبھی اس وظیفے نے مجھے نا امید نہیں کیا. کوئی بھی خواتین کا کوئی بھی مسئلہ ہو، میاں بیوی بی کا مسئلہ ہو، لڑائی جھگڑا ہو، کسی کو آپ نے مسخر کرنا ہو تو یہ والا وظیفہ لازمن ایک دفعہ کریں، پر بسم اللہ کو بازو پہ باندھ کے کام شروع کریں. انشاءاللہ انشاءاللہ آپ کا مسئلہ حل ہو جائے گا، اور یقین مانیں کبھی بھی آپ کو پشیمانگی نہیں ہوگی. اللہ کا کلام، اللہ کے کلام میں بہت برکت ہے. اسی کے ساتھ آپ کی یہ بہن اجازت چاہتی ہے. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اگر میری بات آپ کو اچھی لگتی ہے یا آپ کو سمجھ آتی ہے تو ضرور چینل کو سبسکرائب کریں، شیئر کریں، میری ویڈیو کو ضرور شیئر کریں اپنے فیس بک پہ، ٹویٹر پہ. اگر اب تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے اپنی بہن کے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آنے والی تمام ویڈیو بآسانی آپ کو مل سکے. آپ کو کوئی بھی مسئلہ ہے، جادو، جنات، اسیب، کسی بھی قسم کا مسئلہ ہے، گھر میں کسی بھی قسم کی پریشانی ہے، رشتوں کی پریشانی، رزق کی بندش، کاروباری پریشانی، کاروباری بندش، باہر جانے کا مسئلہ، باہر جانے کی بندش، یا کسی بھی قسم کا گھریلو جھگڑا، پریشانی، ایون طلاق تک کا مسئلہ ہو تو اپنی اس بہن کو یاد کریں اور چینل پہ آ کے ہمارے یا فیس بک پہ آ کے ہم سے بات کریں. میں انشاءاللہ آپ کی بھرپور مدد کروں گی. کسی بھی قسم کا جھگڑا ہے، کسی بھی قسم کی شادی کا مسئلہ ہے، بچوں کی شادی کا، پیار کا، محبت کا، کسی بھی قسم کا، اپنے پیاروں کو پانے کا، کسی بھی قسم کا مسئلہ ہے، اپنی اس بہن کو یاد کریں، انشاءاللہ آپ کی بھرپور مدد کی جائے گی. اور احادیث کو پھیلائیں، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امتی ہونے کا فرض نبھائیں. اگر آپ کو حدیث سنتے ہیں اور اس کو آگے بھیج دیتے ہیں، اس سے ہو سکتا ہے کہ آپ کی پوری نسلیں سنور جائیں، آپ کی آل اولاد اور آنے والی نسلیں اس حدیث کا فائدہ اٹھا سکتی ہیں. لوگوں تک جتنی میری ویڈیوز ہیں وہ پہنچائیں تاکہ ان کو احادیث سننے کا موقع ملے. جو میں پریشانی آپ کی حل کرنے کے وظائف بتاتی ہوں، عمل بتاتی ہوں، وہ بھی لوگوں تک پہنچیں گے اور لوگوں کی مدد ہوگی. اور ایک انسان کی جان بچانا یا پریشان حال ایک انسان کی پریشانی کو ختم کرنا ایسے ہیں کہ جیسے پوری دنیا کی خلقت کی پریشانی کو ختم کرنے کے برابر. جزاک اللہ خیرہ.